لله الله أكبر ضرورت کو انصاف سے بدل دیا, خوف کو امن سے بدل دیا اور حیوانیت کو انسانیت سے بدل کر کے پوری دنیا میں ہم نے دنیا کو امن و امان کا گہوارہ بنا دیا. یہاں تک کہ ہر آدمی کی جان محفوظ ہے, ہر آدمی کا مال محفوظ ہے اور ہر آدمی کے آبرو محفوظ ہے. اللہ نے وہ امن و امان دنیا میں قائم فرمایا ہے. یہ چھوٹی جماعت اور کمزور جماعت کے ہاتھوں صرف تھوڑے سے نتیجے میں اس کی یہ دو بنیادیں ہیں. میرے محترم دوستو, ہماری دعوت اور تبلیغ کی محنت ہے. اس محنت سے ایسا ایک مجمع بنانا مقصود ہے کہ جس مجمع کو کرتے کرتے ایک مجمع نکل کر ایسا آ جائے کہ جس کی زندگی میں پورا پورا دین اپنے حقیقت کے ساتھ زندہ ہو جائے اور ایسا مجمع تیار ہو جائے کہ دل کی نگاہوں میں جان مال بیتیمت بن جائے, مال کا بڑے سے بڑا نقشہ ان کو لٹکا نہ سکے اور اقتدار کا بڑے سے بڑا نقشہ ان کو لٹکا نہ سکے. اتنی طاقت ہر ایک اندر میں پیدا ہو جائے تاکہ اس مجموعے کو اللہ ذریعہ بنائے پوری دنیا میں حق کے زندہ کرنے کا. ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ بہت قبول فرمائے, بہت طرف سے نوازے. آپ اس وقت پر مندر کرو, اس وقت لیں جن کا وکیل آپ سے آلوچنا.